جس نے تم پر یہ کتاب اتاری اس کی کچھ آیتیں صاف معنی رکھتی ہیں، وہ کتاب کی اصل ہیں۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محترم ناظرین کرام، یہ پروگرام ہے احکام قرآن۔ اس پروگرام کے اندر قرآن پاک کی ان آیات کی تفسیر بیان کی جاتی ہے اللہ تبارک و تعالی جن آیات کے اندر احکامات بیان فرماتا ہے۔ آیات کی بہت ساری قسمیں ہیں، آیات وہ ہیں جن میں احکامات ہی بیان ہوئے ہیں، ان آیات کا انتخاب کرتے ہوئے ہم یہ سلسلہ لے کر چل رہے ہیں۔ اور سورہ نساء کی آیات تقریباً ترتیب سے بیان ہو رہی ہیں، لیکن آج ہم نے کچھ ترتیب کو توڑا ہے اور بیچ کے کچھ آیات احکام چھوڑی ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ پچھلی آیات جو ہیں ان کا تعلق انصاف اور عدل سے تھا، اور آج سورہ نساء کی کچھ اور آیات شامل سلسلہ ہیں جن کا تعلق بھی انصاف اور عدل ہی سے ہے۔ تو آج ہم سورہ نساء کی آیت نمبر 105، آیت نمبر 106 اور آیت نمبر 107 کے تحت تفسیر اور ان آیات کی تلاوت، ترجمہ اور خلاصہ سننے کی سعادت حاصل کریں گے۔ تو آئیے سب سے پہلے آیات مبارکہ کی تلاوت سنتے ہیں۔ قرآن کی روشنی، انا انزلنا الیک الکتاب بالحق لتحکم بین الناس بما اراک اللہ ولا تکن للخائنین خصیما۔ اے محبوب، بے شک ہم نے تمہاری طرف سچی کتاب اتاری کہ تم لوگوں میں فیصلہ کرو جس طرح تمہیں اللہ دکھائے، اور دغا والوں کی طرف سے نہ جھگڑو۔ واستغفر اللہ ان اللہ کان غفورا رحیما۔ اور اللہ سے معافی چاہو، بے شک اللہ بخشنے والا مہربان ہے۔ ولا تجادل عن الذين يختانون انفسهم ان الله لا يحب من كان خوانا اثيما۔ اور ان کی طرف سے نہ جھگڑو جو اپنی جانوں کو خیانت میں ڈالتے ہیں، بے شک اللہ نہیں چاہتا کسی بڑے دغا باز گنہگار کو۔ محترم ناظرین کرام، ان آیات کے تحت ہم کن نکات پر گفتگو کریں گے؟ سب سے پہلے آیت نمبر 105 کا شان نزول سنیں گے۔ شان نزول کیا ہے؟ نمبر 2، قاضی کن چیزوں کو بنیاد بنا کر فیصلہ کرتا ہے؟ تیسرا نقطہ ہمارے پیش نظر یہ ہوگا کہ جس شخص کے پاس چیز برآمد ہو ضروری نہیں کہ اسے چور قرار دیا جائے۔ اس آیت مبارکہ کی روشنی میں یہ نقطہ بیان ہوگا۔ چوتھا نقطہ یہ بیان ہوگا کہ اس آیت مبارکہ کے اندر نبی اکرم علیہ الصلوۃ والسلام کی کون سی خصوصیت بیان ہوئی ہے۔ پانچواں نقطہ یہ ہوگا کہ قاضی کے فیصلے میں خطا ہونا اخروی طور پر اور اموال و حقوق کے تعلق سے بندہ اس میں بری ذمہ نہیں ہوتا۔ چھٹا نقطہ یہ ہے کہ ان آیات کے اندر فیصلے کے ساتھ ساتھ کسی اور کی طرف سے وکیل بننے کی بھی بات کی گئی، اور اگر وہ شخص جو وکیل بنا ہے وہ غلط بات کی طرف داری کرتا ہے تو وہ مجرم ہے۔ اور ساتواں نقطہ یہ ہے کہ وکیل بنانے کی کیا شرعی حیثیت ہے۔ پہلا نقطہ اس آیت مبارکہ کے تحت یہ ہے کہ اس آیت مبارکہ کا شان نزول کیا ہے۔ محترم ناظرین کرام، ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ بنی ظفر ایک محلہ تھا، اگر مسجد نبوی شریف سے احد کے پہاڑ کی طرف نکلیں اور سیدھا نکلیں اور جب جنت البقیع ختم ہو جاتی ہے اور پھر ایک بڑا چوک آتا ہے، تو اگر احد پہاڑ کی طرف جا رہے ہوں تو رائٹ سائڈ پر، آج کل تو تعمیرات چل رہی ہیں، رائٹ سائڈ پر بالکل چوک کے ساتھ ہی ایک
محلہ ہوا کرتا تھا، وہاں بنی ظفر جو ہے یہ قوم آباد ہوتی تھی، اور یہاں ایک مسجد بھی تھی، نبی اکرم علیہ الصلوۃ والسلام کی یادیں اس مسجد سے وابستہ تھیں. آج کل تو یہ پوری بستی تقریباً جو ہے وہ ختم ہو چکی ہے. تو ایک شخص یہاں پر رہتا تھا، بنی ظفر سے اس کا تعلق تھا، توما بن ابیرک اس کا نام تھا، اور اس نے اپنے ہمسایہ قتادہ بن نعمان کی زرہ چرا لی، اور زرہ چرانے کے بعد آٹے کے ایک تھیلے میں اسے رکھا. آٹے کے تھیلے میں رکھنے کے بعد جا کر ایک یہودی کے پاس پہنچا. اتفاق یہ ہوا کہ آٹے کے تھیلے میں سوراخ ہو گیا، اور سوراخ ہونے کی وجہ سے وہ آٹا جو ہے وہ گرتا چلا گیا، آٹا گرتا چلا گیا اور نشان پڑتے چلے گئے، اور یہاں تک کہ یہودی کے گھر تک وہ نشان پہنچے. یہودی کے پاس جا کر اس نے ایک اور مکاری سے کام لیا، کہا کہ یہ زرہ جو ہے وہ زرہ رکھ لو، میں جو ہے تم سے بعد میں لے لوں گا. تو زرہ جو ہے وہ کسی طریقے سے یہودی کے پاس رکھوا دی، اور بعد میں جب لوگوں نے نشانات دیکھ لیے اور اسے اندازہ ہو گیا کہ اب اس کا جرم پکڑا نہ جائے، اس نے خود ہی لوگوں کو کہا کہ بھائی مجھے جو ہے وہ ایسا یاد پڑتا ہے کہ میں گیا تھا ایک مرتبہ یہودی کے ہاں، یا کچھ اور الفاظ کہے. اور وہ زرہ تو یہودی کے پاس رکھی ہوئی ہے، اپنی قوم کو بھی ساتھ ملایا، اور اس کی قوم بارگاہ رسالت میں پہنچی اور گواہی دینے لگی اس کے متعلق، طرفداری کرنے لگی، حمایت کرنے لگی کہ آپ جو ہے یہودی کے ہاتھ کاٹیے، چور تو یہودی ہے اور یہودی نے یہ کیا حرکت کی ہے. اس پر یہ آیت مبارکہ نازل ہوئی، اور اس آیت مبارکہ کے اندر اس بات کی مذمت بیان کی گئی کہ حقائق کو توڑ مروڑ کر خلاف واقع طور پر پیش کرنا یہ ایک جرم ہے. جو طرفداری کرنے والے ہیں وہ بھی مجرم ہیں، اور جو اصل مجرم ہے وہ بھی اللہ کے ہاں بچ نہیں سکتا. نبی اکرم علیہ الصلوۃ والسلام اس سے پہلے کہ کوئی فیصلہ صادر فرماتے، یہ آیت مبارکہ نازل ہوئی. اس میں اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا، انا انزلنا الیک الکتاب بالحق، اے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام، ہم نے آپ کے اوپر ایک سچی کتاب اتاری ہے، آپ جس کے ذریعے حق کا فیصلہ کرو. لتحکم بین الناس، کہ آپ فیصلہ کرو، بما اراک اللہ، اللہ تعالیٰ نے جو آپ کو دکھایا ہے آپ اس کے مطابق فیصلہ کریں. تو حقیقت پوشیدہ تھی، یہ تو دعوے دار بن کر آئے تھے کہ یہودی نے زرہ چوری کی ہے، یہودی انکار کر رہا تھا، لیکن نہ گواہ تھے نہ کچھ اور، لیکن جو حقیقت حال تھی اللہ رب العزت نے اس حقیقت حال سے اپنے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کو مطلع فرما دیا. یہ آیت مبارکہ فرما رہی ہے، بما اراک اللہ، حقیقت حال سے جو اللہ تعالی نے آپ کو مطلع کیا ہے، اے محبوب آپ اس کے مطابق فیصلہ کیجئے. ولا تکل للخائنین خصیما، اور ایسا نہ ہو کہ دغا داروں کی طرف سے، دھوکہ دینے والوں کی طرف سے آپ ان کے طرفدار ہوں. اللہ تعالی نے تو آپ کو حقیقت دکھا دی تھی، ایسا کیوں ہوتا؟ یہ تو ایک ضمنی طور پر بیان کیا گیا ہے تعلیم امت کے لیے کہ جو حقیقت کے خلاف فیصلہ کرے گا تو وہ بددیانت لوگ ان کا طرفدار کہلائے گا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت مبارکہ کے اندر یہ بات بیان کی کہ حقیقت سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو دکھا دی گئی، اور پھر نبی اکرم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کے مطابق فیصلہ فرمایا. ایک اور بھی واقعہ ملتا جلتا شان نزول کے حوالے سے بیان کیا مفسرین نے، لیکن ہم اگلے نقطے کی طرف چلتے ہیں. اگلا نقطہ یہ ہے کہ قاضی کتنی چیزوں کو بنیاد بنا کر فیصلہ کرتا ہے. قاضی جو ہے وہ بنیادی طور پر تین چیزوں کو بنیاد بناتا ہے، نمبر ایک شہادت، نمبر دو اقرار، اور نمبر تین نقول. یعنی ایک آدمی کے پاس گواہی نہیں ہے، گواہی اس کو دینی تھی، وہ مدعی ہے، مدعی کا ذمہ ہے کہ وہ گواہ پیش کرے، گواہ اس کے پاس نہیں تھی، تو مدعا والے کو کہا جائے گا کہ قسم اٹھاؤ، اور قسم اٹھا کر اس کی بات مان لی جائے گی. اگر وہ قسم اٹھانے سے انکار کر دیتا ہے تو قسم اٹھانے سے انکار کرنا بھی جو دعویٰ ہے وہ مدعی کا ثابت کرے گا، تو اس کو نقول کہتے ہیں. اور تیسرا جو سبب ہے وہ اقرار ہے. اگر شہادت نہیں ہے اور ایک آدمی خود جرم کا اقرار کرتا ہے، اقبال جرم کرتا ہے، تو بہرحال وہ مجرم کہلائے گا. اس کے علاوہ جو چیزیں ہیں وہ چیزیں قرائن ہوں، کوئی اور ایویڈنس ہوں، شریعت یہ کہتی ہے اس کے بنیاد پر بڑے فیصلے نہیں ہو سکتے، اس کے بنیاد پر
پتہ حدود میں تم کا کوئی اعتبار نہیں ہے. بات چیت ایسے ہوں گے زیادہ زیادہ تعزیر کے اندر اس کا اعتبار ہو سکتا ہے کر لیا جائے، لیکن بڑی سزاؤں کے اندر اس کا کوئی اعتبار نہیں ہے. یہ تین بنیادی باتیں ہیں جس کو بنیاد بنا کر جج اور قاضی جو ہے وہ فیصلہ کرتا ہے. ہم نے سلسلے کا عنوان یہ دیا ہے آج کہ جج اور وکیل کے لیے شرعی احکامات. ان آیات کا جو بھی پس منظر ہے، جو ان سے نکات اخذ ہو رہے ہیں، جو ان سے نقطے سیکھنے کو مل رہے ہیں، اس کا لب لباب یہ ہے کہ جو قاضی ہے وہ ان سے سیکھے کس طرح فیصلہ کرنا ہے. آج کل جو وکیلوں نے اندھی مچائی ہے وہ سیکھیں کہ سائے مبارکہ کے اندر وکالت کے تعلق سے کیا کیا احکامات اور کیا کیا وعیدیں بیان کی گئی ہیں، کیا کیا احتیاط کرنے کی ضرورت ہے. اگلا نقطہ ہمارا یہ ہے کہ آج کل بہت سارے لوگ مختلف طریقوں سے فیصلہ کرنا چاہتے ہیں، اور خاص طور پر جو غیر کورٹ کے علاوہ جو فیصلے ہوتے ہیں اس کے بڑے اپنے اپنے معیارات ہیں. تو جیسا کہ اس آیت کے پس منظر میں آپ نے سنا، اس آیت کے شان نزول میں آپ نے سنا کہ قرینہ بڑا واضح تھا کہ جس کی زرا چوری ہوئی تھی اس کے گھر سے لے کے یہودی کے گھر تک آٹے کے نشانات تھے، کہ جناب کوئی آٹے کے بورے میں ڈال کر لے کر گیا ہے اور اس کے نشانات جو ہے وہ وہاں تک ختم ہو رہے ہیں. تو بہت سارے لوگ آج کل کھوجی کو لے کر آتے ہیں، کھوجی جو ہے وہ پاؤں کے نشانات کو دیکھتا ہے اور پاؤں کے نشانات کو دیکھتے ہوئے اور پھر جو ہے وہ سرا جاتا ہے کسی جگہ پر، تو کسی شخص کو جو ہے وہ مرد الزام ٹھہرایا جاتا ہے. بعض اوقات جو ہے کتے ڈاگ ہوتے ہیں جو بو سونگنے کی صلاحیت رکھتے ہیں، ان کی ٹریننگ ہوتی ہے، وہ کسی جگہ جا کر پہنچ جاتے ہیں. اور پچھلے دنوں تو جو ہے وہ ایک ویڈیو آئی ہوئی تھی کہ جناب وہ کتا جو تھانے پہنچ گیا، اب بتاؤ کون پکڑے گا تھانے والوں کو. اسی طریقے سے فال نکالی جاتی ہے، فال نکال کر چور کا تعین کیا جاتا ہے. اسی طریقے سے بعض لوگ کہتے ہیں جی ہم نے عامل سے پوچھا ہے، عامل نے جو ہے وہ جنات سے پوچھا ہے کہ فلاں نے چوری کی ہے. تو یہ جتنے بھی اسباب ہیں ان کی وجہ سے کسی کو چور قرار نہیں دیا جا سکتا، کسی کو مجرم قرار نہیں دیا جا سکتا. زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ کتے کی جو بو سونگھنے کی صلاحیت ہے یا کھوجی کے جو پاؤں دیکھنے کی جو صلاحیت ہے، اس سے ایک تھوڑا سا اشارہ مل کر بندہ متوجہ ہوتا ہے. ہوتا ہے بھی لاکھوں آدمی کس پر بندہ نگاہ کرے، کس کو بندہ واچ کرے اور دیگر شہادت ڈھونڈے. اس حد تک ہم کہہ سکتے ہیں کہ بھئی پہلے کرنے کے طور پر یہ کسی کی طرف اشارہ کر رہا ہے، اور یہ اشارہ کرنے کا مطلب بھی یہ نہیں ہے کہ یہ آدمی چور ہے. جیسا کہ آج کل پچھلے دنوں جو ہے چنیا کے اندر جو قصور کے قریبی علاقہ ہے وہاں کچھ بچوں کے ساتھ زیادتی ہوئی، ان کا قتل ہوا، اور اس کے بعد جو ہے میڈیا پر معاملہ آیا، احتجاج ہوا، بہت سارے معاملات ہوئے. پولیس نے اپنے جو ہے وہ مخبر چھوڑے، 1500 آدمیوں کا تقریباً ڈی این اے ہوا، بہت ساری چیزیں ہوئیں، اور جوتے کا نشان بھی جو ہے وہ میچ کر گیا اور بندے کو پکڑا. اب پولیس نے اور ساری چیزوں کو بنیاد نہیں بنایا، اس شخص نے اقرار کیا کہ ہاں یہ ساری حرکتیں جو ہیں وہ میں نے کی تھی. تو اس کا جو اقرار ہے یہ سب سے بڑی اس کی وجہ بنے گا. ابھی تو خیر یہ کیس ٹرائل میں دیکھا جائے گا کہ بعض اوقات اقرار ہوتا ہے ڈنڈے کے زور پر، بعد میں جا کر جب مجسٹریٹ کے سامنے جاتا ہے بندہ تو مکر جاتا ہے کہ مجھ سے تو زبردستی کرا لیا گیا تھا. تو ہم اس کیس پر تبصرہ نہیں کر رہے، لیکن اب تک کی جو رپورٹ آئی ہے اس میں اقرار سب سے بڑی بنیاد ہے، اور اقرار ایک ایسی حجت ہے جو شریعت کے نزدیک بھی معتبر ہے. تو اب قتل کا جو معاملہ ہے یہ حدود و قصاص کا معاملہ ہے، صرف جو ہے وہ ڈی این اے کی بنیاد پر یا صرف جو ہے وہ جوتے میچ کر جانے کی بنیاد پر، جوتوں کے نشانات کی بنیاد پر تو کسی کو قاتل قرار نہیں دیا جا سکتا. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ بہت سارے قرائن ایسے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے قرائن اشارہ کر رہے ہوتے ہیں، لیکن کسی کو مجرم قرار دینا یہ بہت زیادہ قوی شہادتوں کا طالب ہوتا ہے، اور بہت قوی چیزیں اس میں چاہیے ہوتی ہیں. ہم سن رہے ہیں کہ اس آیت مبارکہ کے تحت کیا کیا آبحاث ہو رہی ہیں. تین نکات پر ہم نے گفتگو کی. چوتھا نقطہ ہمارا یہ ہے کہ اس آیت مبارکہ نے نبی اکرم علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک خصوصیت کو واضح کیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کو کن خصوصیتوں سے نوازا تھا. آپ ایک حاکم بھی ہیں اور ایک قاضی بھی ہیں، فیصلہ کرنے والے ہیں، آپ سے بڑھ کر کون عدل کے ساتھ فیصلہ کرنے والا ہے. آپ کی ایک خصوصیت یہ ہے کہ ایک عام قاضی، بڑے سے بڑا حاکم،
محتاج ہے کسی کو مجرم قرار دینے کے لیے ظاہری شہادتوں کا. ظاہری جو شہادتیں ہیں اس کے بغیر وہ کسی کو مجرم قرار نہیں دے سکتا. ظاہری شہادتوں کا ہونا یہ بہت ضروری ہے. لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کو ایک خصوصیت یہ عطا کی ہے کہ آپ اپنے نور نبوت سے، نور باطن سے فیصلہ کر سکتے ہیں. شہادت بے شک نہ ہو تو آپ کی نگاہ غیب دان چیزوں کے حقائق کو دیکھ رہی ہوتی ہیں، ان کو بنیاد بناتے ہوئے نبی اکرم علیہ الصلوۃ والسلام فیصلہ کر سکتے ہیں. اور یہ صرف اور صرف آپ کی خصوصیت ہے. اور اس آیت مبارکہ کے اندر بھی اس بات کا اشارہ موجود ہے کہ لِتَحْكُمَ بَيْنَ النَّاسِ بِمَا أَرَاكَ اللَّهُ. اے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام، اللہ تعالیٰ نے جو آپ کو حقائق دکھائے ہیں آپ ان کے تحت فیصلہ فرمائیں. گواہ تو کوئی بھی نہیں آیا تھا، یہ حقائق اللہ تعالیٰ کی طرف سے دکھائے گئے کہ جو چور ہے وہ یہودی نہیں ہے. اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے کسی تعصب کا مظاہرہ نہیں فرمایا، اور آپ ہر عیب سے پاک ہیں، بلکہ آپ نے حقائق کو سامنے رکھتے ہوئے بنی ظفر کا جو شخص تھا اسے مجرم قرار دیا اور اسے ہی چور قرار دیا، یہودی کو چور قرار نہیں دیا. تو نبی اکرم علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات مبارکہ کے اندر ایسے بہت سارے واقعات ہیں کہ جن واقعات کے اندر پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فیصلہ کیا، وہاں ظاہری طور پر کوئی جو ہے وہ شہادت موجود نہیں تھی. المدینۃ العلمیہ نے ایک کتاب شائع کیا ہے، امام جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا ایک رسالہ ہے جو خاص اسی موضوع پر لکھا گیا ہے کہ حضور اکرم علیہ الصلوۃ والسلام کی یہ خصوصیت ہے کہ آپ اپنے نور باطن سے فیصلہ فرماتے ہیں، کسی شہادت کی ضرورت نہیں ہوتی. اور اس رسالے کا نام ہے غالباً پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے روشن فیصلے. روشن فیصلہ مجھے یاد ہے، آگے پیچھے کا لائقہ کچھ ایسا ہی ملتا جلتا ہے. اب چند واقعات میں آپ کی خدمت میں عرض کرتا ہوں. امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ تعالی علیہ روایت کرتے ہیں کہ ایک شخص نے ترکے کا مال چھوڑا تو نبی اکرم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ تیرا بھائی قرض میں مبتلا تھا، پہلے اس کی طرف سے قرض ادا کرو. تو اس کا بھائی آتا ہے اور آ کر عرض کرتا ہے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، سارے افراد کا میں نے قرض دے دیا ہے، لیکن ایک عورت یہ کہتی ہے کہ 2 دینار میرے بھی ہیں، لیکن اس کے پاس کوئی شہادت نہیں ہے، کوئی گواہی نہیں ہے. نبی اکرم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے نور نبوت سے دیکھا اور فرما دیا کہ ہاں یہ عورت جو ہے وہ سچ کہتی ہے، تم یہ پیسے اسے دے دو. اسی طریقے سے یعنی یہ حدیث پاک اس بات پر دلیل ہے کہ جو باطنی آپ کا نور تھا اس سے آپ نے حقائق ملاحظہ کیے اور اس کے تحت فیصلہ فرمایا. ایک اور حدیث پاک امام عبدالرزاق نے اپنے مصنف میں جسے نقل کیا کہ ایک مرتبہ کیا ہوا کہ ایک عورت آئی دوسری عورت کے پاس، کہنے لگے کہ وہ جو فلاں عورت ہے، یعنی تیسری عورت کے متعلق کہا کہ وہ زیور مانگ رہی ہے، تم جو ہے اس کو زیور دے دو، میں لے جاتی ہوں اس کے پاس. اس نے سادہ لوہے کا زمانہ تھا، اسے زیور دے دیے اور کچھ دن انتظار کیا کہ آج نہیں تو کل، کل نہیں تو پرسوں جو ہے وہ یہ زیور واپس آ جائیں، لیکن وہ زیور نہیں آئے. تو اب جو تیسری عورت کا نام لے کر زیور مانگے گئے تھے وہ عورت اس کے پاس گئی، تو اس نے کہا کہ مجھے تو کوئی زیورات نہیں ملے. اچھا، اب یہ اس کے پاس گئی کہ جو زیور لے کر گئی تھی، اس نے بھی انکار کر دیا. اب معاملہ بارگاہ رسالت میں آیا، اب گواہ کوئی بھی نہیں ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے نور نبوت سے فیصلہ فرمایا اور فرمایا زیورات اسی عورت کے پاس ہیں، اور جاؤ اس کے گھر پر، اس کے تکیے کے نیچے سے جو ہے وہ زیورات ملیں گے، اور وہاں سے زیورات ملے اور اس عورت کے ہاتھ کاٹنے کا فیصلہ آپ نے صادر فرمایا. اسی طریقے سے ایک اور موقع پر امام طبرانی رحمۃ اللہ تعالی نے ایک واقعہ لکھا کہ ایک اعرابی جو ہے اونٹ لے کر آیا، تو کسی نے کہا کہ جناب یہ تو چوری کر کر لے کر آیا ہے. تو اعرابی نے کہا کہ چوری کا نہیں ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اونٹ کو قوت گویائی عطا فرماتا ہے. اونٹ یہ کہتا ہے بارگاہ رسالت میں، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ میں چوری کا نہیں ہوں، یہی میرا مالک ہے. تو اونٹ کی گواہی کوئی گواہی تھوڑی ہوتی ہے، لیکن حضور اکرم علیہ الصلوۃ والسلام پر اللہ تعالیٰ نے جو حقائق ہیں وہ منکشف فرما دیے. ان حقائق کو سامنے رکھ کر آپ نے فیصلہ فرمایا کہ یہ چور نہیں ہے. اعرابی سے پوچھا تم کیا عمل کرتے ہو، اور جب میرے پاس آئے تو کیا پڑھا تھا؟
عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ان الفاظوں سے میں نے آپ پر درود پاک پڑھا تھا، اللہم صلی علی محمد حتی لا یبقی صلاۃ، اے اللہ اتنے درود بھیج کوئی درود باقی نہ رہے، اللہم بارک علی محمد حتی لا تبقی برکۃ، اتنی برکتیں بھیج کہ برکت نہ رہے، اللہم صلی علی محمد حتی لا یبقی سلام، اتنی سلامتی نازل فرما کوئی سلامتی باقی نہ رہے، اللہم ارحم محمد حتی لا تبقی رحمہ، اتنی رحمتیں بھیج کو رحمت باقی نہ رہے۔ تو ان الفاظوں سے میں درود پاک پڑھا تھا آپ کی بارگاہ میں، تو یہ عمل پتہ چلا کہ درود پاک پڑھنا بھی مصیبتوں کو ٹالتا ہے۔ اور بھی بہت سارے واقعات ہیں جو یہ بیان کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کو یہ خصوصیت عطا فرمائی کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام اپنے نور باطن سے جو ہے وہ فیصلہ فرما سکتے ہیں۔ ہمارا اگلا نقطہ یہ ہے کہ یہ تو بات تھی نبی اکرم علیہ الصلوۃ والسلام کی، لیکن جو اور کوئی قاضی ہے وہ اس بات کا محتاج ہے کہ وہ حقائق کا فیصلہ دلائل کی بنیاد پر کرے، اور دلیل کے اندر کمزوری آنا ایک عام سی بات ہے، گواہ بھی خطا کھا سکتے ہیں، قاضی بھی ان گواہوں پر جرح کرنے میں خطا کھا سکتا ہے۔ تو کسی موقع پر اگر ایسا معاملہ ہو کہ قاضی کا فیصلہ ہو جائے لیکن وہ حقائق کے خلاف ہو، تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ جو ظالم ہے اسے رعایت دے دی گئی۔ قاضی ہمیشہ ظاہری اسباب پر فیصلہ کرتا ہے، قاضی نے ظاہری اسباب پر فیصلہ کیا، مال کا دعویٰ تھا، مال جس کے متعلق گواہی ثابت ہوئی، مال اس کو دے دیا۔ لیکن اللہ کے ہاں حقیقت جھٹلائی نہیں جا سکتی، اللہ تعالیٰ کے ہاں تو وہی بات ہے جو حقائق جو ہیں اسی کے مطابق جو ہے وہ مال، اس مال کا وہی مالک ہے جو اس کا مالک ہے۔ تو کوئی شخص غلط گواہی پیش کر کے، جھوٹی قسم اٹھا کر کسی طریقے سے مال حاصل کر لیتا ہے، کوئی اور فیصلہ اس کے حق میں آ جاتا ہے، تو وہ یہ نہ سمجھے کہ جناب فیصلہ میرے حق میں ہو گیا، میں جو ہے وہ آرام سے رہوں گا اور چین سے رہوں گا، بلکہ آخرت کے اندر اس کا مواخذہ ہوگا، اس کو جواب دہ ہونا پڑے گا، اسے اس کا مواخذہ ہوگا اور اپنے عمل کا حساب دینا ہوگا۔ ہمارے ہاں بہت سارے مسائل آتے ہیں طلاق کے حوالے سے، بیوی کہتی ہے کہ جناب میرے شوہر نے 3 طلاق دی ہے، شوہر کہتا ہے جی میں نے 2 طلاق دی ہے، بعض اوقات وہ 1 طلاق کا بھی اقرار نہیں کر رہا ہوتا۔ اب بیوی کے پاس کوئی گواہ نہیں ہوتے، ہم شوہر سے قسم لیتے ہیں کہ بھائی آپ حلفیہ بیان دو کہ آپ نے 3 طلاق نہیں دی ہے یا 2 دی ہے یا کوئی بھی نہیں دی، جو بھی آپ کا دعویٰ ہے۔ وہ حلفیہ بیان دے دیتا ہے، حلفیہ بیان دے کر وہ کہتا ہے جی میں نے 3 طلاق نہیں دی، مثال کے طور پر کہتا ہے میں نے 2 دی ہے۔ تو ہم یہ فتویٰ لکھتے ہیں کہ بیوی کے پاس گواہ نہیں ہے، بیوی دعوے دار تھی، اس کے پاس گواہ نہیں ہے، شوہر سے قسم لی گئی، حلفیہ بیان شوہر کا لیا گیا اور شوہر کے بیان کے مطابق فتویٰ دیا جا رہا ہے کہ نکاح باقی ہے۔ لیکن ایک ہوتا ہے کسی چیز کا واقع ہونا، حقیقت کسی چیز کی کیا ہے، اور ایک ہوتا ہے اس حقیقت کو ثابت کرنا۔ بیوی اگرچہ کہ حقیقت کو ثابت نہیں کر پائی، لیکن اس نے چونکہ اپنے کانوں سے سنا ہے اس کے شوہر نے طلاق دی ہے 3 کے بعد تو بیوی حلال نہیں رہتی، لہٰذا بیوی پر لازم ہے شوہر کے قریب نہ جائے اور اس سے دور رہے، کسی طریقے سے خلا حاصل کرے، اس کے گھر نہ جائے، یہ بھی ساتھ میں لکھ کر دیا جاتا ہے۔ وجہ کیا ہے کہ ایک قاتل جو ہے وہ قتل کر دیتا ہے اور کسی اور کو جو ہے وہ سزا مل جاتی ہے، قاتل گھوم رہا ہوتا ہے۔ اس کا مطلب یہ تو نہیں ہے کہ قاتل جو ہے وہ بری ذمہ ہو گیا، جو حقیقت حال ہے ثابت کرنا اور چیز ہوتی ہے اور دیکھنا اور سننا اور چیز ہوتی ہے۔ ایک عام جج جو ہے، جج بھی اگر کسی کو قتل کرتا دیکھے تو وہ گواہ نہیں بن سکتا، وہ تو جج ہے، وہ تو گواہی پر ہی فیصلہ کرے گا۔ تو بیوی یہاں پر قاضی کی طرح ہے، جب اس نے خود سنا ہے اس نے، تو وہ اپنے حق میں یہ سمجھے گی کہ میں اس پر حرام ہوں، اسے دور رہے گی، کہ فتویٰ یہ ہے، فتویٰ ظاہر پر دیا گیا ہے، فتویٰ یہی ہوگا کہ شوہر نے جو ہے وہ شوہر سے طلاق 3 دینا ثابت نہیں ہے، لہٰذا نکاح باقی ہے۔ اگلا نقطہ ہمارا یہ ہے کہ اس آیت مبارکہ کے اندر ایک اور بحث کی گئی، وَلَا تَقُلِ الْخَائِنِينَ خَصِيمًا، کہ کوئی بھی شخص جو ہے وہ طرف دار نہ بنے خیانت کرنے والوں کی، جس طرح بنی ظفر کے لوگ جو ہے وہ اپنے ساتھی کے ساتھ آ گئے۔ تو یہ کلچر ہمارے ہاں بہت عام ہے طرف داری کا، رشتہ داری کی بنیاد پر حقائق کو چھوڑا جاتا ہے۔
لڑکی گھر میں آ کے بیٹھ جائے، لاکھ اس کے جو ہیں وہ قصور ہوں، لیکن چونکہ وہ لڑکی ہے، چونکہ وہ بہن ہے، چونکہ وہ اپنی ہے، لہٰذا دوسروں کو جھٹلائیں گے، نہیں سامنے والا غلط ہے، نہیں سامنے والا غلط ہے، اس کی بلا وجہ طرفداری کریں گے، اس کے جرائم پر پردہ ڈالیں گے، بلکہ اس کو تو قصوروار ہی نہیں مانیں گے۔ تو یہ جو روش ہے، اس روش کے بہت سارے زاویے ہیں۔ ایسا قرابت داری کی بنیاد پر ہوتا ہے، ایسا تعصب کی بنیاد پر ہوتا ہے، جی ہمارے قوم کا ہے، یہ مہاجر ہے، یہ پنجابی ہے، یہ سندھی ہے، یہ بلوچ ہے، چونکہ یہ بلوچ ہے لہٰذا ہم اس کا ساتھ دیں گے، ایک جناب ہوا چل پڑتی ہے، جناب اس کا ساتھ دیں گے، وہ غلط ہو صحیح ہو کچھ بھی ہو، حقائق کو چھوڑنا ہے اور اپنے اپنے زاویے لوگوں نے مقرر کر لیے ہیں، ان زاویوں کو بنیاد بنا کر لوگوں نے صحیح اور غلط کا فیصلہ کرنا ہے، یہ طریقہ کار غلط ہے۔ قرآن مجید فرقان حمید کی یہ آیت مبارکہ اسی کی مذمت کر رہی ہے کہ وَلَا تَقُلْ لِلْخَائِنِينَ خَصِيمًا، کوئی بھی شخص اس کو اس بات کی اجازت نہیں ہے کہ وہ حقائق کے برعکس کسی خیانت کرنے والے کا ساتھ دے، اس کا ساتھی اور طرف دار بن کے کھڑا ہو جائے، اس کی طرف سے میڈیا اٹیک کرے، اس کی طرف سے کوئی شخص جو ہے وہ جج کے سامنے جا کر وکالت کرے اور اس کے جرائم پر پردہ ڈالے، اس کو مجرم نہ ہونا ثابت کرے۔ تو جو پروفیشنل وکیل ہیں، یہ آیت مبارکہ ان کے لیے بھی ہے کہ وہ باز رہیں اور وہ جو ہے اب کس طریقے سے ان کو چلنا چاہیے، کیا اسلوب ہونا چاہیے، اس حوالے سے ان کو کیا کرنا چاہیے، یہ آیت مبارکہ ان کو بھی جو ہے وہ سلیقہ سکھا رہی ہے۔ اگلی آیت مبارکہ میں فرمایا گیا واستغفر اللہ ان اللہ کان غفور رحیمہ، اور محبوب علیہ الصلوۃ والسلام آپ اللہ کی بارگاہ میں معافی چاہیں، اللہ تعالیٰ معاف کرنے والا ہے۔ ضروری نہیں کہ یہ جو آیت ہے اس میں خطاب حضور اکرم علیہ الصلوۃ والسلام ہی سے ہے، اگر حضور اکرم علیہ الصلوۃ والسلام سے ہے تو مفسرین نے بڑے اس کے نکات بیان کیے ہیں، تفسیر خازن میں، سمرقندی میں اور دیگر تفاسیر میں نکات بیان ہوئے۔ ایک نقطہ تو یہ بیان ہوا کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا جو استغفار کرنا ہے وہ ضروری نہیں کہ کسی غلطی اور گناہ کی وجہ سے ہو۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تو روزانہ جو 70 بار استغفار کیا کرتے تھے، اللہ کا نبی جو ہے وہ معصوم ہوتا ہے، اس سے گناہ کا صدور نہیں ہوتا۔ نبی کا جو استغفار کرنا ہے اس کے اور معنی ہوتے ہیں، یعنی استغفار بھی اللہ کا ایک ذکر ہے، تو وہ ان معنی میں بھی استغفار مراد ہو سکتا ہے۔ دوسرا معنی یہاں پر یہ ہے کہ اے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام، آپ اپنی امت کی طرف سے یا وہ لوگ جو طرفدار بن کر آئے تھے چور کے لیے، ان کی طرف سے اللہ کی بارگاہ میں معافی چاہیں، آپ تو رحم دل ہیں، آپ تو شفیع امت ہیں، تو آپ ان کی طرف سے اللہ کی بارگاہ میں استغفار کریں۔ تو یہ مختلف معنی بیان کیے گئے ہیں، یہ واضح مطلب صرف یہ معنی کرنا کہ جناب حضور اکرم علیہ السلام نے ایک فیصلہ کرنا چاہا تھا، ایک غلطی تھی اور اس کی وجہ سے جو ہے وہ یہ حکم دیا گیا، یہ معنی کرنا متعین نہیں ہے۔ بہت سارے احتمالات یہاں پر موجود ہیں اور نبی اکرم علیہ السلام نے کوئی فیصلہ بھی کیا نہیں تھا، حقائق آپ پر بیان کر دیے گئے، واضح کر دیے گئے، اس کے بعد ہی آپ نے تعین فرمایا کہ فلاں شخص جو ہے اس معاملے میں چور ہے۔ اب ایک اور بات یہاں پر آخری نقطہ ہمارا یہ ہے کہ وکیل بننے کی کیا شرعی حیثیت ہے۔ اگلے جو آیت ہے یعنی آیت نمبر 107، اس میں اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے ولا تجادل، اور نہ جھگڑو، عن الذین یختانون انفسہم، ان لوگوں کی طرف سے کہ جو اپنی جانوں کو خیانت میں ڈالتے ہیں، کہ بے شک اللہ تعالیٰ بڑے دھوکے باز اور گناہ گاروں کو پسند نہیں فرماتا۔ تو جو ہمارے ہاں ایک وکالت ہوتی ہے کسی بھی مجرم کی طرف سے، ہر ایک شخص کو یہ رائٹ ہوتا ہے کہ وہ اپنا وکیل مقرر کرے۔ اب وکیل دو کام کرتا ہے، ایک تو سامنے والے کے جو دلائل ہوتے ہیں اس میں سکم پیدا کرنے کی کوشش کرتا ہے، ان کا وہ تجزیہ کرتا ہے، ان کو وہ توڑتا ہے، حقائق کے سامنے والا بھی تو حقائق کے خلاف بات کر سکتا ہے، تو ایک وہ حصہ ہوتا ہے اس کا کہ جو صحیح کاموں پر مشتمل ہوتا ہے۔ دوسرا حصہ اس کا یہ ہوتا ہے کہ وہ ایک مجرم کی طرف داری کر رہا ہوتا ہے۔ اسلام کے اندر کوئی ایسا تصور ہے ہی نہیں کہ کوئی وکیل کو پتا ہے کہ یہ قاتل ہے اور پھر وہ وکیل اسے بے قصور جو ہے وہ ثابت کرنے کی کوشش کرے، اسلام میں کوئی ایسا تصور نہیں ہے۔ اسلام کہتا ہے وہ قاتل ہے تو اپنا جرم قبول کرے، اور دو راستے شریعت نے اسے دے دیے ہیں کہ یا تو ورثہ کے ساتھ مصالحت ہو جائے اور دیت پر وہ راضی ہو جائیں، یا پھر جو ہے جو سزا ہے اس کو وہ سزا اس کی دے دی جائے۔ اب کیا قتل، کیا زنا، کیا چوری، کیا ڈکیتی، کیا بلیک میلنگ، ایک سے بڑھ کر ایک جرائم ہیں، کیا کرپشن، ہر
شخص جو ہے اپنا ایک وکیل کھڑا کرتا ہے اور وکیل جو ہے وہ دغا باز کی طرف سے، کرپشن کرنے والے کی طرف سے، قاتل کی طرف سے، لوٹ مار کرنے والے کی طرف سے، بلیک میلر کی طرف سے، چور کی طرف سے، ڈاکو کی طرف سے، تمام حقائق جانتے ہوئے اس کی طرف داری کر رہا ہوتا ہے، اس کو بے گناہ ثابت کر رہا ہوتا ہے۔ تو یہ آیت مبارکہ جھنجھوڑ جھنجھوڑ کر کہہ رہی ہے کہ یہ کام کرنا اسلام کی تعلیمات نہیں ہے۔ وکیل جو ہے اس کا تو کام یہ ہے کہ کوئی اگر اس پر غلط الزام آیا ہے، اس نے جرم ایک کیا اور ڈال چاڑ دیے گئے۔ پولیس والوں کا یہ کام ہوتا ہے بعض اوقات کہ ایک بندہ جو ہے وہ مجرم تو ہوتا ہے، ان کے پاس وہ گواہ نہیں ہوتے، وہ اٹھا کے ڈال دیتے ہیں، جناب ہم نے اس سے پسٹل برآمد کی ہے، ہم نے اس سے یہ چرس اور افیون برآمد کی ہے۔ پولیس چاہ رہی ہوتی ہے بندہ اندر رہے تاکہ جرائم کا خاتمہ ہو، یہ بھی ظلم ہے، اور یہ ایک مجرم کو باغی بنانے کے مترادف ہے۔ جب ایک شخص کو جس نے جرم کیا وہ جرم نہیں کیا، جو آپ نے بلیم ڈال دیا اس کے اوپر، تو وہ آگے جا کے باغی بنے گا، اس کے اندر پھر بغاوت پیدا ہوگی اور پولیس والوں کو مارنے کی بہت ساری جو ہیں وہ خبریں چلتی رہتی ہیں۔ ہو سکتا ہے اس کا ایک سبب یہ ہو کہ یہ ہیجان اور یہ جو غصہ وہ یہ نکال رہے ہوں یہ لوگ۔ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اگر کوئی شخص، ٹھیک ہے وکیل جانتا ہے کہ یہ مجرم ہے، لیکن اس کے اوپر ایکسٹرا الزامات لگا دیے گئے ہیں جو اس نے کیے ہی نہیں ہیں، ان کا دفاع کرے، ان کی صفائی بیان کرے، حقائق کے مطابق چلے گا، حقائق کو توڑ مروڑ کر پیش کرنا جو ہے وہ ایک خائن آدمی کو پاک و صاف جو ہے وہ ثابت کرنا، ستھرا ثابت کرنا، چور کو متقی ثابت کرنا، حقائق کے خلاف چلنا، یہ وکالت نہیں ہے، یہ دور جدید کی ایجاد ہے، یہ اسلامی تعلیمات کے مطابق نہیں ہے۔ یہاں کوئی نہیں بولتا کہ جناب وکیل کا کریکٹر دیکھو ذرا کس طریقے سے جو ہے وہ کام کر رہے ہوتے ہیں۔ ایک مرتبہ ایک کسی بزرگ کی بارگاہ میں اس طرح کی کوئی بات چلی وکالت کے تعلق سے، تو انہوں نے کہا کہ کوئی کولا جو ہے وہ دھونے سے صاف ہوا ہے۔ یعنی یہ اتنی خطرناک فیلڈ ہے کہ اس کے اندر کوئی شخص یہ کہے کہ میں بچوں گا، اس کا بچنا بڑا مشکل ہے، بڑا مشکل ہے بچنا۔ تو وکالت کی شریعت سے کیا، یہ ہمارا بنیادی نقطہ تھا۔ وکالت جو ہے وہ کہتے ہیں کسی کو نمائندہ بنانے کے لیے، کورٹوں میں جو وکالت ہوتی ہے وہ خاص پس منظر ہے، یہ وکالت بھی کوئی نئی بات نہیں ہے۔ حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ثابت ہے کہ حضرت علی المرتضیٰ کرم اللہ وجہ الکریم جب کوئی مخاصمت کا معاملہ آتا، اسی طریقے سے لین دین کا کوئی معاملہ آتا قاضی کے پاس جانے کا، تو اپنے بھائی عقیل بن ابی طالب کو یا بعض اوقات عبداللہ بن جعفر کو جو ہے وہ اپنا وکیل بناتے، وہ جا کے ان کے پاس، قاضی کے پاس جا کے ان کی طرف سے وکالت کرتے اور ان کی طرف سے جو ہے معاملہ فیس کرتے۔ تو یہ وکالت بھی ابتدا سے ہے، بڑی اس کی لمبی چوڑی تاریخ ہے۔ اور ایک وکیل کہتے ہیں شرعی اصطلاحات کے اندر کسی کو نمائندہ بنانے کو بھی، یعنی آپ کچھ چیز خرید نہیں رہے، کسی اور کو آپ بھیج دیتے ہیں وہ خرید لیتا ہے آپ کی طرف سے، یا آپ دیکھتے ہوں گے کہ نکاح کے اندر ہمارے یہاں لڑکی نہیں آتی، اس کا وکیل آتا ہے، وہ آ کر اجازت دیتا ہے۔ تو یوں وکالت کا ایک اپنا پس منظر ہے، نائب بنانے کو، کسی اور کی طرف سے نیابت یا اس کی طرف سے تصرفات ادا کرنے کو یہ وکالت کہا جاتا ہے۔ اور خاص کورٹوں کے اندر جو وکیل کھڑے ہوتے ہیں، یہ وکیل صحیح کام بھی کر سکتے ہیں اور غلط بھی کر سکتے ہیں۔ بہرحال جو مظلوم ہے اس کی طرف داری کرنا بلا شبہ ایک نیکی کا کام ہے، اور ظالم کی طرف داری کرنا یہ ایک برائی کا کام ہے، وہ وکیل کرے یا جج کرے، کوئی بھی کرے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں حق کی پیروی کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور نبی اکرم علیہ الصلوۃ والسلام کی جو تعلیمات ہیں ان تعلیمات پر عمل پیرا رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ طلبہ ہمارے ساتھ ہیں، سوالات لے لیتے ہیں۔ جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ عبد المجید اتاردی، درجہ دولت اور حدیث شریف۔ جی مفتی صاحب کی بارگاہ میں میرا یہ سوال عرض ہے کہ بعض گاؤں کے اندر، دیہات کے اندر ایسا ہوتا ہے کہ جو اس بستی کا بڑا سربراہ ہوتا ہے وہ فیصلہ کرتا ہے کہ چند لوگ اس کے پاس جاتے ہیں، گواہی دیتے ہیں کہ یہ چور ہے یا اس نے کوئی جرم کیا ہے، تو وہ فیصلہ کرتے ہیں، حالانکہ وہ اس طرح ہوتا نہیں ہے معاملہ، تو اس چند لوگوں کے ساتھ اس کا مل کر یہ فیصلہ کرنا یا ویسے اس کا فیصلہ کرنا یہ درست ہے؟ دیکھیں جو قضا ہے، قضا حاکم کا نائب کرتا ہے، جو حاکم نے جس کو مقرر کیا وہی قضا کر سکتا ہے، اور اس طرح کے فیصلے ہوتے نہیں ہیں۔ ہاں یہ ضرور ہے کہ بعض جگہوں پر ایسا ہے کہ وہاں پر قانونی طور پر پنچ بنائے جاتے ہیں، لیکن ان کو بھی یہ اختیار نہیں ہوتا کہ وہ
قتل یا زنا یا بڑے بڑے جرائم کا فیصلہ کریں, ان کا مطلب ہوتا ہے کہ وہ عام طور پر لڑائی جھگڑے کے جو معاملات ہیں, لین دین کے معاملات ہیں, ان کو نمٹا دیں. تو یوں گواہی قبول کرنا یہ قاضی کا کام ہے, بعض صورتوں میں مفتی کا کام ہے. تو قاضی وہی ہوتا ہے جس کو حاکم اسلام جو ہے, ریاست اسلامیہ کا جو حاکم ہے, وہ اس کو نائب بنائے, وہ اس کو اختیارات دے. اس طرح کے لوگوں کے پاس یہ اختیارات نہیں ہوتے, بعض اوقات ایسے ایسے غلط فیصلے کر رہے ہوتے ہیں. اب ہمارے لفظ سمجھ جاتا ہے ون نہیں کرنا, اس نے معاذ اللہ کوئی غلطی کی ہے تو اب کہا جاتا ہے کہ جناب اب اس کے گھر والوں کے ساتھ یہ غلطی دہرائی جائے گی. یہ ظلم اور بربریت پر مشتمل فیصلے ہوتے ہیں, یہ غلط ہیں. کوئی ایک سوال اور ہے تو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. سلمان التاری, درجہ دولۃ الحدیث, باب المدینہ. مفتی صاحب, جیسے آپ نے قاضیوں کے بارے میں بحث فرمائی, تو آج کے دور میں ہمارے قاضی کس کو کہا جائے گا؟ یعنی قاضی جو ہے قضا بہت ساری چیزوں کی ہوتی ہے, بہت بڑا باب ہے. یعنی ہمارے یہاں بینکنگ کورٹس الگ ہیں, ہمارے یہاں جو ہے وہ آئلی کورٹس الگ ہیں, ہمارے یہاں شرعی کورٹس الگ ہیں, ہمارے یہاں آئین کی تشریح کرنے کے کورٹس الگ ہیں. تو یوں جو قانون ہے پاکستان کا, جو آئین ہے, اس آئین کے اندر بہت سارے قانون ایسے ہیں کہ جن میں فیصلہ اسلامی تعلیمات کے مطابق ہی ہوتا ہے. دیت کے قوانین رائج ہیں, حدود کے بعض قوانین رائج ہیں, اسی طریقے سے لین دین کے عام مسائل ہیں. ایک بندہ کہتا ہے میرا مال کھا لیا ہے, گواہ پیش کرتا ہے, اسے سامنے والے کو مجرم کر دیا جاتا ہے. تو یوں بہت سارے قوانین ایسے ہیں جو اسلامی تعلیمات کے مطابق ہیں, بہت سارے قوانین ایسے ہیں کہ جو حکومت کے اپنے بنائے ہوئے ہیں اور جو بعض اوقات مطابقت نہیں رکھتے, بعض اوقات مطابقت رکھتے ہیں. تو یوں ملے جلے یہ نظام ہے, ملے جلے قانون ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اسلام کا بول بالا فرمائے, اسلامی تعلیمات کو فروغ عطا فرمائے. آمین بجاہ نبی الامین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. فہم قرآن کا مجھ کو میرے مولا عطا کر دے, پڑھوں سمجھوں عمل کا بھی مجھے, یا رب تو جذبہ دے.